مہمان دی عزت میزبان تے واجب ہے۔
ایمان نوازی دا سن محمد و اہل بیت محمد دیتا ہے قدیمی ازدار اول اتباع دیتا ہی ہوئے، یعنی ثابت ہویا مہمان دی بہت بڑی عزت، میزبان دا بہت بڑا وقار۔ کیوں آئے ہو بندہ جشن امام وداعی جہاں اتنی سوکھی گل تے بول نہیں سکتا، زبان تو زحمت نہیں دے سکتا، مہمان دی بہت بڑی عزت، میزبان دا بہت بڑا وقار، مجلس جشن مکے خیر و حمیت نال اپنے واسطے گھر چ جاؤ، کلا بہ کے سکون نال سوچی اس مہمان دی عزت کتنی ہے جس دا میزبان اچھا امام ہو۔ صبح فجر کی نماز آ کے
میری ذات حرم وچ پڑ جڑے لوگ میری زری در طواف کردے پے حسین وہ لوگ جنتی ہیں جنت بھی ویکھ لوے جنتی لوکاں دی زیارت
نجات چیر میں چھو یہ دردار منت علی ذاتی لینا کی تھی انہوں منتبی تھی تفیق دے رہے آؤ میں شیر پڑا تے آئے ہوئے ازادارا محبان علی بن مصرد آؤ اس شیر میں حدیعہ دے کے جا رہے ہیں پتر مطلب ہے گھر مطلب ہے نوکری مطلب ہے شفا مطلب ہے کون سنے کون سمجھے پھر کون بولے میں گھر کرپی آدھا یہ کیا ہو Yeah.
پڑھ کے ہے کہ ہر کس نے ایک اپنا انداز کپڑے جی دے ہون کپڑے تے صحیح ہونی ہو سن میرے کول تے شیر ہو گئی ہے کہ یہ کسی کول شیر تے رونق لے تو میں پڑھا سبحان اللہ مشہد مکہ جلدی پیغام لے گا اللہ
شاہکار پسند ہے. علی علیہ السلام کا ایک نوکر ہے نام ہی سب اتفاق جی
کرو میری شادی کو. ہاتھ نظر دیوالی دی دری نرمس میں ہاتھ نظر کرو ہے
گل قوم بن کے سنو کہ میرا سفر کرنے کا ملک پہ جائے میں سلام کرا بادشاہ کا میرے رات کے گھر میں جا کے تھوڑے حصے کے سر پہ سلام کرا ایسا شیعہ بن گیا ایسا شیعہ بیس میں اتفاق ہر بندہ ایک دوسرے تراسی کے چکر دنیا داری چھوڑ دے اسی بھی سمجھ بن سکتے لیکن اس رستے سے تو چل سکتے جنہیں سر بھی نہیں ہلایا میں کی سمجھے اس کا خنجر کی کمر توڑ دی میسم کی زبان ہے سولی پہ بھی حیدر کا ترانہ نہیں چھوڑا چھلکتا ہوا نظر آئے